السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک سوال آیا کہ قاری صاحب کوئی ایسا ہمیں وظیفہ بتائیں, کوئی ایسی پڑھائی بتائیں کہ جو کنگ قسم کے جنات ہیں, عامل جنات ہیں, ساحر جنات ہیں, جو خود جادوگر ہیں اور یہ بار بار ہمارے اوپر جادو کرتے ہیں, پریشان کرتے ہیں, تو ان کے لیے کوئی ایسا پکا توڑ بتائیں جس سے ہمارا چھٹکارا ہو جائے, نجات ہو جائے ان سے. دیکھیں اس میں اکثر میرے پاس غیر مسلم بھائی بھی یہ سوال کرتے ہیں اسی طرح کے مسائل کے بارے میں. انڈیا سے بھی یہ سوال بے شمار لوگوں نے کیا ہے اور بھی دوسرے کنٹری سے غیر مسلم لوگ بھی کرتے ہیں, مسلمان لوگ بھی کرتے ہیں. دیکھیں میرے بھائی, سب سے پہلا کام تو یہ ہے کہ جو بھی شیطان کے ساتھ جب ہماری جنگ ہوتی ہے نا, اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ جب تمہارا اس شیطان کے ساتھ مقابلہ ہو تو ثابت قدم ہو جاؤ, ثابت قدم ہو کے اللہ تعالیٰ کے اوپر توکل کر کے اللہ کی مدد مانگو اور اس سے لڑو. اب ہم نے لڑائی یہاں پہ کیسے کرنی, فزیکل لڑائی تو ہونی نہیں ہے, جسمانی لڑائی تو ہونی نہیں ہے کیونکہ یہ ہمارے سامنے نظر نہیں آ رہا ہوتا. ہم نے اس کے ساتھ روحانی لڑائی کرنی ہے. کیسے؟ اللہ کا ذکر کر کے, اللہ پہ توکل کر کے, اللہ سے دعا کر کے. اب جس بندے کا جتنا زیادہ اللہ پہ توکل ہوگا وہ اتنا زیادہ مضبوط ہوگا. اب کچھ لوگ ہوتے غیر مسلم ہیں, ان کو بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر توکل کر کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملات اپنے ٹھیک کریں. اللہ تعالیٰ سے جب معاملات ان کے ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ, کیونکہ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی ایک اس بندے کے اوپر انعام ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ راہ حق پہ اس کو لانا چاہ رہے ہوتے ہیں, اللہ حق بات اس کو بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں, سچ بات دکھانا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ رستہ سیدھا ہے, تم جس رستے پہ چڑھ رہے ہو صحیح نہیں ہے. میرے بھائیو اسلام کو سمجھو, اسلام کو سمجھو, قرآن کو سمجھو, قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھو, قرآن کو پڑھو سمجھو اور اس کے اوپر عمل بھی کرو, اور ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو. یہ سارا کچھ اللہ نے پیدا کیا ہے اور اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ کہتے ہیں میں نے جن و انس کو, انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے اللہ کہتے ہیں میں نے پیدا کیا ہے. اب جب ہم ان چیزوں سے انحراف کرتے ہیں, دور ہٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آ جاتے ہیں. اور میرے بھائیوں اسلام کو سمجھ کے اسلام قبول کریں. پہلی دعوت تو میری آپ لوگوں کو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا اقرار کر لیں اور نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اقرار کر لیں. آخری نبی ہیں سب کائنات کے لیے, پوری کائنات کے لیے یہ آخری نبی ہیں اور یہ حق بات اللہ کا پیغام ہم تک ان لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا. اس چیز کے اوپر عمل کر لیں, اس چیز کے اوپر ایمان لیں. اگلی بات, اب جب آپ یہ دونوں کام کر لیتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لے آتے ہیں, پھر آپ نے اگلا کام میرے بھائی یہ کرنا ہے کہ نماز کی پابندی کرنی ہے اور اللہ سے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ آپ کی دعا بھی قبول کریں گے اور آپ کو روحانی طور پہ اللہ تعالیٰ طاقت دیں گے. انشاءاللہ جب روحانی طور پہ طاقت آئے گی شیطان آپ سے پیچھے ہٹ جائے گا, اللہ کی مدد آ جائے گی, اللہ کے فرشتے آپ کی مدد کریں گے. تو میرے بھائی وہ جو مسلمان لوگ اس مسئلے میں پھنسے ہیں وہ بھی ایک دفعہ اپنا احتساب کریں, سیلف اسیسمنٹ کریں اور اللہ تعالیٰ کی طرف ہی رجوع کریں, توکل اللہ کے اوپر کر کے. یہ شیطان کچھ بھی نہیں کر سکتا. ایسے ایسی اذکار, ایسی ایسی دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہیں کہ جو بندہ وہ پڑھ لیتا ہے تو ابلیس جو ان شیاطین کا, جن کو آپ کنگ شیطان کہتے ہو یا عامل جنات کہتے ہو یا بڑے بڑے ساحر جنات کہتے ہو, تو ابلیس جو ان کا باپ ہے, جس نے ان کو جنا ہے, وہ بھی آپ کے اوپر قدرت نہیں رکھتا آپ کو پریشان کرنے کی. ایسی ایسی دعائیں ہیں, ایسی ایسی دعائیں ہیں, لیکن بھائی جب ہم پڑھیں گے تو تب ہی فائدہ ملے گا نا. اب جب ہم ان دعاؤں کو پڑھیں گے ہی نہیں تو ہمیں فائدہ کیسے ملے گا؟ تو ان سے بچنا ہے. میں نے سب سے پہلے توحید کے بارے میں بتایا, رسالت کے بارے میں بتایا, پانچ وقت کی نماز پڑھنی ہے, اور پھر اس کے بعد قرآن کا ایک چھوٹا سا میں وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں جو آپ نے روز پڑھنا ہے. کسی قسم کا جن آپ کا مقابلہ نہیں کر سکے گا. سورہ بقرہ کی تلاوت, سورہ بقرہ کی تلاوت کرنی شروع کر دیں روزانہ. اب کچھ بندے ایسے ہیں جو پوری سورہ بقرہ نہیں پڑھ سکتے, وہ کیا کریں سورہ بقرہ کی آخری دو آیات اور آیت الکرسی ان کو اپنی عادت بنا لیں, 33-33 دفعہ ان کو پڑھیں روزانہ. اور ساتھ اس کے ایک سورہ طہٰ کی آیت نمبر ہے 69, اس کو پڑھنا شروع کر دیں. یہ تین وظائف کرنے ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے, اور کم از کم 33-33 دفعہ ان تینوں وظائف کو صبح شام کریں, پانچ وقت کی نماز کی پابندی کریں. آپ نوٹ کریں گے یہ معاملہ آپ کا جڑ سے ختم ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ میں نے دو تین رکیاز بھی اسی کے اندر انشاءاللہ ڈسکرپشن کے اندر میں نے مینشن کر دی ہیں, آپ لنک ان کے میں نے دے دی ہیں. جو بندے قرآن پڑھ نہیں سکتے وہ ان کو سنیں, وہ رکیاز انشاءاللہ سنیں گے, ان کے سننے سے بھی اللہ کے فضل و کرم سے یہ کنگ جنات جو ہیں, یہ جو جادوگر ساحر جنات ہیں, یہ ختم ہو جائیں گے. وضو کے اندر رہیں, پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کریں, سچ بولیں, آنکھوں کی حفاظت کریں, زبان کی حفاظت کریں, چگلی نہیں کرنی, آنکھوں سے نامحرم لوگوں کو نہیں دیکھنا, کانوں کی حفاظت کریں, گانا بجانا نہیں سننا. انشاءاللہ یہ چیزیں آپ کو مضبوط کرتی ہیں, آپ کے ایمان کو بڑھاتی ہیں, اور چلتے پھرتے اگر کوئی بندہ
लंबे लंबे वज़ाइफ नहीं कर सकता, सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े। ला इलाहा इल्लल्लाह इतना ताकतवर कलमा है, इतना ताकतवर कलमा है। अल्लाह ताला ने वजीफे के तौर पे नंबिया को भी ये बताया कि ये वजीफा किया करो। और इसकी एक एक में बेशुमार फसाइल हैं, इसके बेशुमार अनगिनत ला तादाद इसके फसाइल हैं। मैं एक फजीलत इसकी बताऊँगा कि एक फजीलत इसकी ये है कि इससे ईमान के अंदर इजाफा होता है। ये ईमान के अंदर इजाफा करने वाला कलमा है, और जैसे ही आपका ईमान बढ़ता है शैतान पीछे हटता है। तो शैतान को भगाने के लिए भी कमाल का वजीफा है ये ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। चलते फिरते जितना पढ़ सकते हैं इसको खुला पढ़े, इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से आप देखेंगे कि जितना मर्जी बड़ा ताकतवर साहिर जिन्ना भाग जाएगा, आपका मुकाबला नहीं कर सकेगा। इस वीडियो को शेयर भी करें, इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, ताकि ये मालूमात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।